قانون سو گیا، چور ڈاکو جاگ اٹھے۔ اوستہ محمد میروا روڈ نزد جہاں زیب عمرانی بائی پاس روڈ کے قریب نامعلوم چوروں نے آفتاب احمد مکسی کے اناج کے دکان کے تالے توڑ کر 220 من شالی سپر چوری کر کے فرار۔ دکان کے مالک آفتاب احمد مکسی نے چوری کی واردات کی تفصیل بتاتے ہوئے کہا کہ رات نامعلوم چوروں نے میرے دکان کے تالے توڑ کر 220 من سپر شالی ٹریکٹر بھر کر فرار ہو گئے۔